बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, NTS टेक्नोलॉजी की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, DM के सिलसिले में MCQs का जो आपने सिलसिला शुरू किया हुआ है, पार्ट नंबर 46 अपलोड कर लेते हैं। क्लास 8 के बुक को आपने शुरू किया हुआ है और यूनिट नंबर 2 में सेकंड पार्ट है। इससे पहले PAT के तमाम MCQs अपलोड कर चुका हूं, क्लास 6, 7, 8, 9 और 10 के। उनकी PDFs मेरे पास मौजूद है और इसी तरह DM के PDFs ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, अब उनको अपलोड कर रहे हैं। तो जिनको चाहिए तो इस WhatsApp पर राबिता कर सकते हैं। तो चलिए आज के टॉपिक की तरफ। आज हमारा टॉपिक है दोस्तों प्रिंसिपल्स ऑफ कंपोजिशन, प्रिंसिपल ऑफ आर्ट हम पढ़ रहे थे। इसमें आज का टॉपिक एम्पेजेस और इसके साथ और टॉपिक होगा दोस्तों हार्मनी। हार्मनी पढ़ेंगे। हार्मनी हम आहंगी को कहते हैं और वैरायटी को हम पढ़ेंगे, वैरायटी। ठीक है, ये 3 टॉपिक्स हैं हमारे। इससे पहले हम बैलेंस पढ़ चुके हैं, कंपोजिशन एंड बैलेंस। कंपोजिशन द अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट ऑफ आर्ट। अच्छी जगह अच्छी तरह से उसको अरेंज करना ताकि विजुअल स्टेबिलिटी क्रिएट हो जाए। और ये देखिए बैलेंस के बारे में हम पढ़ चुके थे, लेकिन बैलेंस के बारे में मैंने आपको पिक्चर नहीं दिखाए थे। तो ये जरा देखिए, ये बैलेंस, ये 2 चीजें आपस में बैलेंस है। तो ये क्या करता है, विजुअल स्टेबिलिटी। देखने में जबरदस्त मजा आ रहा है। इसी तरह इसको देखे, ये इसमें विजुअल, इसमें बैलेंस है। दोनों साइड के ट्रीज को देखे, इसमें बिल्कुल उसके कलर वगैरह वगैरह जो है ना, बैलेंस क्रिएट किया गया है। सिमिलरली लुक एट दिस एंड आल्सो दिस। इन चीजों को देखे तो इसमें देखे तितली को, इसमें बैलेंस है दोनों साइड्स में। अगर ऐसा ना होता तो ये विजुअल स्टेबिलिटी इसमें ना होती। और बार बार मैं कह रहा हूं कि आप दोस्तों बुक्स साथ साथ रीड कर लिया करें ताकि आपकी कंसेप्ट क्लियर हो जाए, आप MCQs को समझेंगे। अदरवाइज आप MCQs को डायरेक्टली अगर पढ़ेंगे तो समझ नहीं आएगा। आज हम देखते हैं एम्पेजेस। लफ्ज एम्पेजेस के बानी क्या है, किसी चीज पर जोर देना, नुमाया कर देना। ठीक है, किसी भी चीज को नुमाया कर देना। नुमाया कर देना, वो फोकल पॉइंट नजर आ जाता है उसमें। यानी जब किसी चीज को देखते हैं तो उसमें फौरन उस चीज पर नजर पड़ता है जिसको एम्फेसिस किया गया हो, जिसको नुमाया किया गया हो। स्टैंड आउट उसको कहते हैं इंग्लिश में। और इस तरह की चीज जो जहां चीज होते है वो फोकल पॉइंट क्रिएट करता है। फोकल पॉइंट यानी वो जगह जिस पर फौरन नजर पड़ जाए, जो व्यूअर को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ले, उस चीज को पर हम जोर देते हैं। तो आर्ट में लाजिमी तौर पर ड्राइंग आप बनाते कि तो किसी एक नुक्ता है, उसको फोकल पॉइंट कहते हैं, उस पर आप इतना जोर देते हैं कि फौरन वो लोगों को, व्यूअर्स को अट्रैक्ट कर ले, उसकी तरफ देखने पर मजबूर कर ले। जिस तरफ देखिए ये नीचे, ये देखिए इसको, तो इसमें ये फोकल पॉइंट है। फौरन आप पढ़ो, इस पर नजर डाली पड़ेगी तो फौरन आपका नजर इस यहां पर पड़ेगा। सिमिलरली नेक्स्ट देखिए, जरा इन फूलों को देखिए, इसमें आपकी नजर फौरन ये देखिए इसमें पर पड़ेगी। इस कीबोर्ड को देखिए, ये कीबोर्ड, पूरे कीबोर्ड को आप देखोगे तो, लेकिन आपका ज्यादातर तवज्जो जो होगी इस पर होगी। ये दिस इज एम्फेसिस या फोकल पॉइंट इसको कहते हैं। इस तरह इस नशपाती को देख ले वगैरह। हार्मनी हम आहंगी को कहते हैं। हम आहंगी यानी वो जो तस्वीर आप बना रहे हैं वो ऐसा लग रहा है कि उसमें यूनिटी है, हम आहंगी है, वो मुख्तलिफ चीजें नजर ना आए। जिस तरह इस देखे, ये पिक्चर को देखे, इसमें हम आहंगी है, बिल्कुल ऐसा है कि एक होली यूनिटी इसमें क्रिएट की गई है। इस तरह दूसरे पिक्चर्स को देखें तो दिस इज हम आहंगी। और वैरायटी देखे, वैरायटी मुख्तलिफ अकसाम। अब ये देखिए इस पिक्चर को देखे, ये इसमें वैरायटी है, इस तरह की चीजें। तो ये टॉपिक हम पढ़ेंगे। तो यहां देखिए, ये बेहतरीन मिसाल है वैरायटी की। इसमें मुख्तलिफ किस्म के एप्पल फ्रूट हैं कुछ, तो हर क्या वैरायटी मुख्तलिफ है।
اس میں ایسا نہیں کہ فرض کریں امرود پڑا ہے اس کی کلر اور سیب کی کلر ایک جیسے ہوئی ہے تو ہو ہی نہیں سکتی، اس میں ویرائٹی کریٹ کی گئی ہے. تو اس طرح چیزیں ریدم جو ہے اس کو نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے ہم. اب چلتے ہیں MCQs کی طرف. یہ چیزیں آپ نے یہاں سے پڑھ لی، میں نے تو ڈیٹیل سے ابھی نہیں پڑھی، آپ نے خود پورے پیراگرافس کو ڈیٹیل سے پڑھنا ہے، ہر چیز کو باقاعدگی سے سلولی اینڈ گریجولی پڑھنا ہے، یہاں سے سمجھنے کی کوشش کرنا. اس کے سمجھنے کے بعد آپ کو جب MCQs کی طرف چلو گے تو آپ کو آسانی رہے گی، آپ آسانی سے اس کو سالو کر سکو گے. تو دیکھیے کوشچن نمبر 1 امپیجز. 85 نمبر کوشچن ہے کہ what does impasses in art mean؟ آرٹ میں امپیجز کے معنی کیا ہے؟ تو آپشن بی دیکھیں، میکنگ ون پارٹ آف دا آرٹ ورک اسٹینڈ آؤٹ. اسٹینڈ آؤٹ کے معنی نمایاں کر دینا، نمایاں کر دینا. آرٹ ورک میں کسی ایک نقطے کو نمایاں کر دینا. اور کس لیے نمایاں کر دینا؟ ٹو اٹریکٹ دا ویور، تاکہ ویور کو اٹریکٹ کر لے. کوشچن نمبر 86 دیکھیں، which of the following help to create emphasis in art؟ اب امپیجز آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کلر کانٹراسٹ بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی طریقہ آپ اپنا سکتے ہیں. اس کے ٹیکسچر پر امپیجز کر سکتے ہیں، اس کی شیپ پر امپیجز کر سکتے ہیں. تو کریکٹ آپشن اس میں آل آف دیز ہے، آل آف دا اباؤ. اس کے علاوہ اور بھی ہو سکتے ہیں. کوشچن نمبر 87، وائی ڈو آرٹسٹ یوز امپیجز ان دیئر آرٹ ورک؟ کیوں کرتے ہیں اس طرح؟ دیکھیے آپشن بی کو، ٹو کریٹ اے فوکل پوائنٹ اور سینٹر پوائنٹ. فوکل پوائنٹ اور سینٹر پوائنٹ اس پر MCQs آ رہے ہیں، پھر پڑھیں گے اس کے بارے میں. ٹھیک ہے، تو فوکل پوائنٹ اس کو سینٹر پوائنٹ بھی کہتے ہیں. اس کو کریٹ کرنے کے لیے آرٹسٹ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں؟ ایمپیسس کریٹ کرتے ہیں، اسٹینڈ آؤٹ کریٹ کرتے ہیں. 88 نمبر کوشچن دیکھیے، کوشچن نمبر 88 کو، what can emphasis in art lead the viewer's eye؟ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف دا آرٹ ورک، وہ آرٹ ورک کا سب سے اہم حصہ ہوتا ہے جس کو امپیجز دیا جاتا ہے. اور کوشچن نمبر 89 دیکھیں، which of the following can be used to create emphasis in art؟ آرٹ میں اس میں شیپ ہو سکتے ہیں، ٹیکسچر ہو سکتے ہیں، کلر کانٹراسٹ ہو سکتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. ہم آہنگی، ہارمونی. ہارمونی کیوں کریٹ کرتے ہیں؟ تاکہ اس میں یونٹی نظر آئے. وہ چمکے کہ یہ پورا پکچر جو ہے یہ ایک ہی پکچر ہے، مختلف نہیں ہے، یونٹی اس میں کریٹ ہے. 19 what does the harmony in art create؟ آرٹ میں ہارمونی کیا کریٹ کرتے ہیں کہ a sense of visual satisfaction and unity. ویژول سیٹسفیکشن، بصارتی استحکام، مطمئن ہونا. جب پکچر کو جو وزٹ کرتے ہیں آرٹ گیلری کو تو اس میں دیکھتا ہے تو اس کو ویژول سیٹسفیکشن نظر ہوتا ہے، اور پورے پکچر کو دیکھتے کہتے ہیں کہ یہ ایک یونٹی ہے، اس میں یہ ایک ہونے کا احساس دلاتے ہیں اس میں. اور آگے دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 91 کو. کوشچن نمبر 91 دیکھیے دوستو، کوشچن نمبر 91، ہاؤ از ہارمونی اچیوڈ ان این آرٹ ورک؟ اب اس کوشچن میں کریکٹ آپشن کو انڈر لائن کرنا میں بھول گیا ہوں. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس میں خود ہی ڈھونڈ لیتے ہیں کہ ہارمونی کو کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے کسی بھی آرٹ ورک میں. آپشن اے لکھا بائی یوزنگ ان ریلیٹڈ آبجیکٹ. نہیں، یہ ان ریلیٹڈ تو نہیں ہونا چاہیے. آپشن بی بائی کمبائننگ سملر اور ریلیٹڈ آرٹ ورک. تو کریکٹ آپشن اس میں آپشن بی بنتا ہے. آپشن ڈی بائی یوزنگ اونلی ون کلر، بائی اگنورنگ بیلنس. نو نو نو، کریکٹ آپشن اس میں آپشن بی ہے. اب جن دوستوں نے میرے نوٹس خرید چکے ہیں، پرچیز کر چکے ہیں، تو اس میں 91 نمبر کوشچن میں آپشن بی کو کریکٹ کر لے، اس کو انڈر لائن کر لے. ٹھیک ہے دوستو. اور ونس اگین بتاتا چلو کہ اگر آپ واقعی ڈی ایم اور پی ایچ ڈی میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اف یو وانٹ ٹو سکسیس اینڈ اف یو وانٹ ٹو گیٹ تھرو دیس ٹیسٹ،
تو آپ کو یہ نوٹس لازمی اسٹڈی کرنا چاہیے. 92 نمبر کوشچن دیکھیے. کوشچن نمبر 92. Why does each artwork look different even if the same element are used? کیوں ایسا ہوتا ہے؟ Because a unique harmony among elements. اس میں ہم آہنگی کریٹ کی گئی ہے مختلف ایلیمنٹس میں. اور کوشچن نمبر 93 دیکھیں. 93. Which of the following best support harmony in art? Best support. یہ ریپیٹیشن ہم پیٹرن کو کہتے ہیں. ریپیٹیشن آف سملر شیپس اینڈ کلر. اور نیکسٹ دیکھیے 94 نمبر کوشچن دیکھیے. کوشچن نمبر 94. دا کمبائنڈ افیکٹ آف سملر اور ریلیٹڈ آرٹ ایلیمنٹ ان آرٹ ورک از کالڈ. یہ کوشچن دیکھیے میں نے جو 91 وہ پتہ نہیں کون سا کوشچن تھا. 7 تھا. 91 نمبر آئی تھنک تھا. تو جس کو ہم بھول چکے تھے تو یہ اس کا تقریباً آنسر ہے. آپشن ڈی کریکٹ ہے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھیں گے ویرائٹی کو پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. آج کی ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.